ڈینگی جیسے جان لیوا بخار کے پیش نظر ڈسٹرکٹ گجرات کی تمام یونٹس میں ڈینگی آگاہی مہم کو مزید تیز کر دیا گیا۔ ڈی سی گجرات اور ڈی ڈی ایل جی کی زیر نگرانی یو سی خواص پور، یو سی کرنانا، یو سی کوٹلہ، قاسم ہاں میں تمام سیکٹریز صاحبان ڈینگی مہم کی آگاہی کے سلسلہ میں ہر گلی، محلے، اسکول میں عوام میں شعور بیدار کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کر رہے ہیں۔ سیکٹری یو سی خواص پور نے میڈیا الرٹ نیوز کو تفصیلات بتاتے ہوئے کہا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ و نصلی و نسلم علی رسولہ الکریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ و علی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ۔ افضال بھائی، ڈینگی مہم تقریباً ایک ماہ ہوا جاری ہے، جاری و ساری ہے، ملک بھر میں جاری ہے۔ ڈی ڈی ایل جی اور ڈی سی او صاحب کی اسپیشل ہدایات کے مطابق، اے ڈی ایل جی کی نگرانی زیر نگرانی، اے ڈی ایل جی نام محسن اللہ تاڑ صاحب کی زیر نگرانی کھاری سے بھرپور مہم جاری ہے، جو ڈیلی کی بنیاد پر تقریباً 40 ایکٹیویٹیز ڈیلی دے رہی ہیں۔ تقریباً آج بھی میں نے، ابھی تقریباً 11 ہوئے ہیں، ہم نے 40 ایکٹیویٹیز اپنی مکمل کر لی ہیں، جو کہ روزانہ کی بنیاد پر ہم ڈی ڈی ایل جی کے ہدایات کے مطابق اے ڈی ایل جی کو سب کو رپورٹ کر رہے ہیں ڈیلی کی بنیاد پر۔ تو ان شاء اللہ سلسلہ جاری ہے، تقریباً ہمارا ضلع اس ایکٹیویٹی کے حساب سے برابر چلا گیا ہے۔ ان شاء اللہ یہ مہم امید ہے 2-4 روز تک جاری رہے گی، اور ایک ہفتے تک ان شاء اللہ مکمل اس پر قابو پایا جائے گا۔ باقی جو ڈیلی ویجز کے حساب سے، جو اپنے ہم دیہات سے سارے نندوال، خواص پور، مراڑیاں، لوسر، ٹبی، لوہارا، کملہ بن اور سلیما سے، یہ سارا باری باری سے ہم اس کی ساری ایکٹیویٹی سے تقریباً مکمل کر لیں گے۔ کس طرح سے آپ لوگوں میں اویئرنیس ایسے پیدا کر رہے ہیں؟ یعنی ہمارے ہاں ادھر ٹائروں کی شاپس ہیں، سروس اسٹیشن ہیں، ماربل کی فیکٹری ہیں، وہاں پہ جو لوگوں کو جا کر اویئرنیس کہہ رہے ہیں کہ جو پانی جو تازہ پڑا ہے ان کے ڈرموں میں، وہ اس کو، اس کی صفائی کا خاص صبح و شام خاص خیال رکھیں، کیونکہ یہ تازے پانی سے ہوتا ہے، صبح کے ٹائم ہوتا ہے یا شام کے ٹائم۔ ہم لے کر آئے ہیں آپ کا اپنا میڈیا الرٹ نیوز، جس سے آپ رہیں گے ہر خبر سے باخبر، صرف میڈیا الرٹ نیوز پر۔ اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیو کے بارے میں جانیں۔ سبسکرائب کیجیے اور ہم آپ کو لیے چلیں گے خبروں کی دنیا میں۔